2009 का वर्ल्ड कप था, चैंपियंस ट्रॉफी थी। जब भी हम इसको गए हैं, इस तरह की सूरत डिफेंडिंग में नहीं हुई। आप डिफेंडिंग चैंपियन थे, कौम को क्या कहेंगे? कोई एक्सक्यूज? देखिए, एक्सक्यूज तो लाइफ में होता ही नहीं है, होना भी नहीं चाहिए। आ, जैसे अगर आप इस टीम को देखें तो जब मैच से पहले तो हम सारे होपफुल होते ही हैं और टीम को बैक भी करते हैं, लेकिन जब टीम खेलती है उसमें फिर उस तरह के रिजल्ट नहीं आते तो सबसे ज़्यादा अफसोस तो उस प्लेयर को होगा जिससे परफॉर्म नहीं हुआ उस तरह से। ज़ाहिर है प्लेयर्स भी काफ़ी उनको हर्ट है, उनको भी अफसोस है। और आगे जो कौम को जो मैसेज है वो यही है कि आप कोशिश कर सकते हैं और अपनी टीम को बेहतर कर सकते हैं, और तो दूसरा हल नहीं है। क्योंकि अब आज का दिन है, कल एक दूसरा मैच होगा, तो हम तो उनको यही कोशिश करेंगे कि आप क्योंकि इंडिया पाकिस्तान की जो हार और जीत में बहुत चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं, आप इमोशनली बहुत हर्ट होते हैं। आप लोगों को जितना अफसोस है उससे कहीं ज़्यादा तो वो प्लेयर्स को होगा ना, उनका क्या हाल होगा। बट यही है कि जो कमियां हैं, जो चीज़ें हम बेहतर कर सकते हैं वो ज़रूर करेंगे, क्योंकि इस तरह के मैचेस में आपके जो नो इम्पैक्ट प्लेयर्स को फिर हम मिस ज़रूर करते हैं। आई एम श्योर कि जो एक चीज़ हम कह रहे हैं कि हमने उनको अच्छी तरह डिफेंड नहीं किया, तो मेरी अपनी सोच है, क्योंकि इन पिचेस में आप जितने भी मैचेस इस टूर्नामेंट में हो रहे हैं ये हैं सारे हाई स्कोरिंग। वो एक ऐसी स्टेज थी जहां हम स्कोर एक बड़ा टोटल लगा सकते थे, जो कि हम सोच रहे थे कि 280 to 300 के दरमियान एक टोटल आता तो फिर अच्छी एक फाइट मिल सकती थी। वो लैप्सेस हुए जिससे वो जो कि इनिंग बिल्ड हो रही थी उस तरफ हम जा रहे थे कि अच्छा टोटल हो सकता। 240 में जब 240 होता है और आप देखते हैं कि उनकी एक लंबी एक्सपीरियंस बैटिंग है, तो वो फिर आप विकटें लेने जाते हैं। जब आप विकटें लेने जाते हो आपको अटैक करना पड़ता है, क्योंकि ये 240 आप 50 ओवर में तो डिफेंड नहीं कर सकते थे, आप उनको आउट कर सकते थे। तो उसमें फिर एट टाइम्स आपको लगता है कि ये किस तरह की बॉलिंग हो रही है, लाइनर लेंथ पे क्यों नहीं कर रहे हैं। तो आपको कई दफ़ा फिर जब टोटल उतना नहीं होता जितना उन पिचेस के ऊपर ऑब्वियसली होना चाहिए, तो फिर आप थोड़ा एक्स्ट्रा अटैक की तरफ जाते हैं, जिसमें एट टाइम्स दोनों तरफ गेम पे चली जाती है। कमियों की बात की, कमी कहाँ पे है? कॉन्फिडेंस की कमी है, तालीम की कमी? देखिए, तालीम और क्रिकेट की तालीम की बात आप कर रहे होंगे कि जो गेम का नॉलेज है उसमें ज़ाहिर है। देखें, जब आप मैच हारते हैं या आप अच्छी क्रिकेट नहीं खेल रहे होते तो उसमें एक तो चीज़ें वो हैं कि जो आपका पार गेम है आपसे वो नहीं हो रही, और दूसरा ये कि आपके अंदर उस तरह की मैच अवेयरनेस नहीं है। ठीक है, तो उसके ऊपर सारी चीज़ें ही आपको मिल के जिता सकती हैं ना। आप एक ये तो नहीं हो सकता कि आप भाग भाग के बहुत फिट हो जाएं, और आपको अवेयरनेस भी चाहिए, आपको अपनी स्किल लेवल को भी बेहतर करना चाहिए। आगे भाई ये बताइएगा कि जो आपका जो काम था सिलेक्शन का, कोचिंग का, आप इससे मुतमईन थे जो टीम सेलेक्ट हुई, और जो उनकी जो परफॉर्मेंस थी वो कहाँ लैग करते थे, उन सारी चीज़ों से आप मुतमईन थे? देखिए, मुतमईन तो कभी भी नहीं हो सकते, क्योंकि सारे हम लोग काम क्यों करते हैं या प्लेयर्स कोशिश किस चीज़ की करते हैं, जीतने की करते हैं, और हार के कौन बंदा मुतमईन हो सकता है। लेकिन अगर आप देखें तो इसका एक प्रोसेस जो है वो जो हमारा सिलेक्शन का प्रोसेस था या कोचिंग का प्रोसेस था कि ये टीम शुरू हुई, ऑस्ट्रेलिया गई, वहाँ कंडीशंस डिफरेंट थी, वहाँ पे इन्होंने अच्छा परफॉर्म किया। वहाँ से साउथ अफ्रीका गए, वहाँ वनडे सीरीज़ हिस्ट्री में पहली दफ़ा ये जीते। वहाँ से जब पाकिस्तान में आए, इस टूर्नामेंट में आए, तो होता ही है कि आपके कुछ ऐसे प्लेयर्स होते हैं जो पर्टिकुलर गेम में आपके लिए बड़े ज़रूरी होते हैं। लेट्स से जैसे साइम है या फ़खर है, वो ऐसे प्लेयर्स हैं कि जो एक
گیم کے اندر ایک پازیٹیو امپیکٹ ڈالتے ہیں. ان کی نہ ہونے کی وجہ سے پھر آپ کی جو آپشنز ہوتی ہیں آپ اسی طرح جاتے ہیں. یہ ایسے نہیں ہو سکتا کہ آپ کے جو مین پلیئرز ہیں لائک اگر انڈیا کے پاس اگر بمراہ ابھی نہیں کھیل رہا تو بمراہ جیسا بالر ان کے پاس اور تو کوئی نہیں نظر میں آیا. یا اگر آپ کے ان کے ٹاپ جیسے پلیئرز ہیں کوہلی ہے یا روہت شرما ہے, اگر نہیں ٹیم میں ہوں گے تو اس طرح کے پلیئر تو آپ کے پاس نہیں آ سکتے وقتی طور پہ. تو ڈیفینیٹلی یہ وہی ٹیم ہے مور اور لیس جس نے آسٹریلیا میں بھی کھیلا, ساؤتھ افریقہ میں بھی کھیلا. جو لوگ چینج ہوئے ہیں وہ ان کی انجریز کی وجہ سے نئے پلیئرز آئے ہیں. جی ایک آپ نے کی نیازی کی بات, دوسری سفیان کی. نیازی نے جو بھی ابھی آسٹریلیا لے لیں, ساؤتھ افریقہ لے لیں, ابھی تک اس نے ایک میچ کھیلا تھا. ہم کئی دفعہ نا تھوڑا سا T20 کو اور ون ڈے کی پرفارمنس کو نا مکس کر دیتے ہیں. نیازی از اے ونڈرفل ٹیلنٹ, لیکن ابھی تک اس نے ون ڈے کرکٹ میں کوئی نہ میچز اتنے کھیلے, 8-9 میچز ہے, 9-10 میچز ہے, اور اس کی کوئی بھی پرفارمنس ایسی نہیں ہے. ایک بھی اس کی اننگ ایسی نہیں اس میں لگی کہ آپ کہیں کہ جی ہم نے نیازی کو مس کیا ہے. اگر آپ اس کے دیکھیں گے کھول کے ابھی سٹیٹس دیکھیں گے تو کوئی ایسا امپیکٹ نہیں کریٹ کیا تھا. ہاں طیب طاہر نے زمبابوے میں آیا, اس میں ایک امپیکٹ شو کیا, پھر ساؤتھ افریقہ میں بھی اس نے 1-2 میچز میں بڑی اچھی پرفارمنس دی. اسی طرح سے جو پلیئر ابھی سائم کی وجہ سے, انفٹ ہونے کی وجہ سے ہمیں خوش دل کو لانا پڑا. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ ون ڈے کرکٹ میں آپ 5 بالر سے نہیں جا سکتے. آپ نے ایک 7 بیٹسمین اور 4 بالرز کا ایک کمبینیشن بنانا ہوتا ہے. جب تک سائم تھا تو وہ اپنی ٹاپ میں بیٹنگ کرتا تھا اور 5-6 اوور آگا کے ساتھ وہ شیئر کرتا تھا. جب وہ نہیں تھا تو پھر ہم نے یہی دیکھا کہ اگر آپ پوری اس کی تھوڑی سی ریسرچ کریں تو جتنی زبردست پرفارمنس خوش دل شاہ نے دی ہے 1.5 سال کے اندر جو وہ کرکٹ ہوئی ہے, تو اس کی سب سے زیادہ اس کی وکٹیں کمپیریزن نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ کوئی اس کے کلوز ہے یا اس کے پاس تھا. تو ہمارا کام کیا ہے سلیکشن کمیٹی کا کہ ہم نے ایک جو بہترین آپشن ہے ریپلیسمنٹ ہم نے وہ کھلانی. سفیان کی اگر بات کریں تو ہم نے ضرور اسے ساؤتھ افریقہ میں ایک میچ دیا تھا اور اس کا ایک ہی میچ ہے ابھی تک, اور اس کے علاوہ ہم اس کے پوٹینشیل کے اوپر اس کو ہم لے کے گئے تھے. T20 میں پہلے لے کے گئے, پھر زمبابوے میں آئے, زمبابوے میں اس نے بہت اچھی پرفارمنس دی تو اس کو ہم نے قاسم اکرم کو ڈراپ کر کے ہم نے اس کو پریفر کیا اور اس کو ون ڈے میں ساؤتھ افریقہ میں لے کے گئے. وہ ایک ہی میچ کھیلا تھا اور ابھی تک اس کا کوئی لسٹ اے میچ بھی نہیں ہے, کوئی اس کا فرسٹ کلاس میچ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو ادھر بھی ہم نے اس کو جو آخری ون ڈے کھلایا تھا وہ ابرار کو ریسٹ دے کے یہ کوشش کی تھی کہ جو پلیئر آئے وہ کم از کم ٹور کے اوپر کھیلے ضرور. تو ہمیں پتہ ہے, ہم خود ہی اسے لے کے آئے اور ہمیں پتہ ہے کہ کہاں پہ آپ کس پلیئر کو فٹ ان کر سکتے ہیں. Hi, Akib, you spoke about game mentality. You spoke about Indian, like the Bumrah not being there, but Virat Kohli around and everyone around, and there's a second line of thing. Do you think what is the difference between the two teams? That's like now we are seeing in ICC tournaments in particular that do you think that with Pakistan the second line of the young bunch of cricketers are somehow not being able to complement to the seniors in case they have a bad day, like seniors have a bad day in the office? Do you think that somewhere the experience is lack of experience is somehow hurting them? I mean, look, when the Pakistan India is playing, it's not only a cricket, it's more than that. You need a lot of experience. I can share with you the numbers. The numbers are like this Indian team was the most experienced. They have altogether almost 1,500 games together.
and the Pakistan is on the bottom, less than around 400 games. If you look at the players like Babar is the only one who's played more than like 100 games, then Rizwan, and then Shaheen. The rest of them are like lesser than 30 matches. Tayyib played like 8, Hushdil 15, who other was like at the Open. Imam was coming back in the team. So I think the main thing when nothing works, when you're talking about more than a game, then the experience counts. There is no doubt. Okay, we lost against them, but there was like a lack of experience definitely in the team. New guys, when the pressure comes onto you, then it's difficult for the new guys to actually tackle. आके भाई, अगर हम बड़े इवेंट्स की बात करें, आईसीसी वर्ल्ड कप की बात करें, इंडिया में हुआ यही परफॉर्मेंस, अमेरिका में T20 वर्ल्ड कप हुआ वही परफॉर्मेंस, चेयरमैन ने कहा कि सर्जरी की ज़रूरत है, चेंजिंग होगी, लेकिन पाकिस्तान एक बड़ा इवेंट होस्ट कर रहा है, छठे रोज़ी इवेंट से आउट हो गए. आप समझते नहीं कि वो जो टीम बननी चाहिए थी वो नहीं बन सकी है? और सोशल मीडिया पे खास पे बहुत ट्रोलिंग हो रही है कि कप्तान और कोच में कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं थी, सिलेक्शन के हवाले से अना की जंग रही है, उस वाले में भी थोड़ा सा ब्रीफ करें. देखिए, ये तो अब वो बात कर रहे हैं ना कि जी कोच और कप्तान की जो है ना अंडरस्टैंडिंग नहीं थी. आप अगर फिर से एक टीम आप बनाएं तो आप क्या टीम बनाएंगे? ठीक है, हर बंदा इसके ऊपर बात ये कर रहा है कि जी ये प्लेयर क्यों आ गया. तो हम तो जब कहते हैं कि ठीक है हम सिलेक्शन में देखते हैं, और जो मैं आपको नंबर्स की बात कर रहा हूँ आप उनको जरा भी खोल के देख लेंगे ना, तो हमारा काम क्या है एज सिलेक्टर कि जो बेस्ट पॉसिबल जिस बंदे ने परफॉर्मेंस दी है. अब लोग तो सुफियान की बात कर रहे हैं, तो अगर सुफियान की जरा आप गूगल इट एंड यू विल सी कि जो हम बात कर रहे हैं, एक बंदे ने अभी तक एक मैच खेला है, और हम सारे जो है ये शोर मचा रहे हैं कि अगर वो बच्चा होता तो पाकिस्तान जो है ना वो मैच जीत जाता. यही बात हम कर रहे हैं ना. दूसरी हम बात ये कर रहे हैं कि ये हमारी बेस्ट पॉसिबल यही टीम थी. साउथ को लाना इन कंडीशंस में इसलिए जरूरी था कि वो अगेंस्ट स्पिन इन पिचेस के ऊपर बेहतर ऑप्शन है. एक जो स्पिन को टैकल करना, एक लॉन्ग इनिंग खेलने की कैपेसिटी है, और इसमें कोई ऐसा प्लेयर नहीं है जिसने परफॉर्म नहीं किया. साउथ ने टेस्ट मैचेस में परफॉर्मेंस दी, साउथ ने साउथ अफ्रीका में भी परफॉर्मेंस दी, कामरान गुलाम ने साउथ अफ्रीका में भी अच्छी परफॉर्मेंस दी. तो ये वो बंच है जिसने रिसेंटली परफॉर्मेंस दी. एक भी आपको ऐसा प्लेयर नहीं नजर आएगा कि जो विदाउट परफॉर्मेंस या विदाउट दैट गेटिंग इनटू दैट कंपोजिशन कि वो टीम में आ गए. रिजवान हैदर हेयर. आके भाई, अभी आपने बात की कि पाकिस्तान की टीम ने साउथ अफ्रीका में बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई, ऑस्ट्रेलिया में भी जीत के आए, तो हाई होप्स थी पाकिस्तान से. अभी सिलेक्शन पे बात हो रही है, नए प्लेयर्स पे बात हो रही है, लेकिन आप समझते नहीं कि जो सीनियर प्लेयर्स हैं, बाबर आजम, रिजवान, शाहीन, नसीम, हारिस रऊफ, ये उस तरह की परफॉर्मेंसेस नहीं दिखा पाते. नए प्लेयर से एक्सपेक्ट तो चलो वो परफॉर्म करे ना करे, सीनियर्स परफॉर्म नहीं कर पा रहे. आप नहीं समझते कि इनकी गेम में वो वाला निखार नहीं आ पा रहा, और पाकिस्तान की हार की मेन वजह इनका परफॉर्म ना करना है? बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप. अभी हमें आम इंसान को जो कि ग्राउंड में खेल नहीं रहा और वो उस मैनेजमेंट का हिस्सा नहीं है, उसको रीज़न चाहिए ना कि ये टीम हारी है तो उसकी हमें कोई रीज़न बताओ कि ये वो 1, 2, 3 लोग हैं जिनकी वजह से ये टीम हारी है, ताकि आपको ये पता चल जाए कि यार हमें ये तो पता चल गया कि इनकी वजह से ये मैच हारे हैं. तो ये पूरी टीम आ रही है. जहाँ तक आप बात कर रहे हैं बाबर की, रिजवान की, शाहीन की, नसीम की या हारिस की, इस टीम को बनाने में जो हमारी सोच थी वो यही थी कि हम अपनी बेस्ट जो पॉसिबल 11 है या 15 है वो बनाएं. इसमें कोई डाउट तो नहीं है कि शाहीन, नसीम और हारिस ये 3 बॉलर्स
اگر آپ کسی بھی ٹیم کے فاسٹ بالرز کے نام لکھیں, ان کے سامنے رکھیں, سو دے آر ون آف دا بیسٹ فاسٹ بالنگ آپشنز. اس کے علاوہ اگر آپ بابر کی دیکھیں تو بابر کے علاوہ آپ کے پاس کون سی ایسی آپشنز ہیں کہ ہمیں ہمیشہ بات یہ کرتے ہیں کہ ٹیم ہار گئی, ٹیم کو چینج کر دیں. یہ دا موسٹ ان ایکسپیرئنس ٹیم آلریڈی ہے, اس کے 400 میچ نہیں بنتے آل ٹوگیدر, کسی کے 15 ہیں, کسی کے 24 ہیں. ابھی آپ نسیم کو کہہ رہے ہیں کہ نسیم از دا موسٹ ایکسپیرئنس اینڈ سینئر پلیئر, اس کے نمبر دیکھیں کتنے میچ ہیں, اس کے 25 میچ ہیں. حارث کے 43 میچز ہیں, شاہین کے کچھ 70 کے قریب ون ڈے ہیں. تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ میں یہی سمجھتا ہوں کہ میرے لیے یہی بڑی ایک شاکنگ ہے کہ ہم 25 میچز والے کو کہہ رہے ہیں کہ یہ موسٹ سینئر لوگ ہیں, انہوں نے پرفارم نہیں کیا. یس دے آر ویری ٹیلنٹڈ. یہ اگر ان کی آپ ریکارڈ بھی دیکھیں تو ایسا نہیں ہے کہ وہ کچھ کر کے نہیں آئے ہوئے, دے بین ڈوئنگ ویل. ہاں پرٹیکولر ڈے اس دن یا ایون کہ یہ ٹرائی سیریز سے لے کے اب تک اس طرح کی پرفارمنس ہماری نہیں آ رہی, یہ ایک حقیقت ہے. ہائی سکورنگ رنز بن رہے ہیں اس میں. ایٹ ٹائم میں یہ بھی دیکھ رہا ہوں کہ ہر میچ میں 70 سکور کھائیں گے, 80 سکور کھائیں گے, جب ایوریج سکور یہاں بن 350 رہا ہے, 330 بن رہا ہے. تو وہ بالرز نے جنہوں نے اینڈ میں بالنگ کرنی ہے تو رنز انہیں کو پڑیں گے نا. تو دیکھیں یہ سب کو ہی پتا ہے نا کہ ہم ان کی بات کیوں کر رہے ہیں, کہ ہمیں ان سے ایکسپیکٹیشنز تھی. اس ٹیم کے اندر اگر سائم نہیں ہے, فخر نہیں ہے, تو ہم کن کی طرف دیکھتے ہیں؟ بابر کی طرف دیکھتے ہیں, رضوان کی طرف دیکھتے ہیں, شاہین ہے, نسیم ہے اور حارث ہے. یہ آپ کے 5 وہ لوگ ہیں نا جن کو لوگ ہائی ریٹ کرتے ہیں. نہیں کیا تو اسی لیے تو ہم ہار گئے. لیکن آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ 5 جو ہیں وہ ان کو ٹیم میں نہیں ہونا چاہیے تھا یا آگے نہیں ہونا چاہیے. امپروومنٹ دیکھیں, امپروومنٹ تو آپ کو ایز پلیئر آپ کو لانی ہے نا, اور اس کو تو کوئی روک نہیں سکتا کسی کے پروسیس کو کہ ہم سارے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ میں باہر جو بیٹھ کے یا ہم ٹیم بناتے ہیں تو ہر بندے کی ایک خواہش ہے, بٹ آپ جہاں وہاں کھیلتے ہیں پھر وہاں پہ آپ کی ایٹ ٹائم پرفارمنس نہیں آتی. تو ٹیم ہارتی اسی وجہ سے ہے کہ ان کے جو مین پلیئرز ہیں جب وہ اسٹرائک نہ کرے. عاقب بھائی آپ نے ادھر اس سائڈ پہ ہوں میں, آپ نے ان کے میچز بتائے ہیں کہ انہوں نے بہت کم میچز کھیلے ہوئے ہیں, لہٰذا باقی دنیا کے پلیئرز کے مقابلے میں ان کا ایکسپیرینس کم ہے. لیکن جو ہماری کمپین پچھلے 4 ٹورنامنٹس کے اندر رہی ہے, 2023 کا ایشیا کپ سری لنکا والا, انڈیا والا ون ڈے ورلڈ کپ, امریکہ ورلڈ کپ, اور یہ والی جو چیز تھی, یہ اب ضروری تو نہیں ہے کہ 300 میچز کھیلنے کے بعد ہی ہمیں شاہین, بابر, رضوان یا نسیم میچز جتوائیں گے. اس ملک میں نجف شاہ 1-2 میچز کھیل کے واپس نہیں آیا. سلیم الہی کا کیریئر دیکھ لیں, وجاہت اللہ واسطی کا کیریئر دیکھ لیں, عاصم کمال کا کیریئر دیکھ لیں. تو اب یہ قوم کو بالکل ہی دیوار, اسی پنڈی اسٹیڈیم کے اندر ہم بنگلہ دیش سے 2 میچز ہارے اور آپ نے ان سب کو باہر بھیجا تھا, پھر جا کے کچھ ٹیم بہتر بھی گو کے اسپن ایڈوانٹیج تھا. تو اب کیا بینچ مارک یہ ہے کہ یہ 200 میچز کھیل کے اگلے مزید 4 ایونٹس کے اندر آپ کو, ہمیں, پوری قوم کو, بورڈ کو یہ ایسے ہی سیڈ کر کے جائیں گے؟ کیونکہ یہ تو نہیں ہم کہہ سکتے ہیں کہ جناب ان کے میچز 50 ہیں تو اسی لیے یہ کچھ نہیں کر رہے ہیں. اور ایک اور سوال آپ سے بڑا ضروری ہے, اس پہ ڈیبیٹ مائیکل اتھرٹن نے بھی کیا ہے. ایز اے کوچ, میں ایکسکیوز نہیں آپ سے لینا چاہ رہا, ایز اے کوچ آپ کیا فیل کرتے ہیں کہ انڈیا کو ایک ایڈوانٹیج ہے, ایک ہی ہوٹل, ایک ہی بیڈ روم, ایک ہی بس, ایک ہی وینیو پہ بیٹھے ہوئے ہیں, تو وہ چیز ان کو دبئی میں فیور کر رہی ہے؟ آپ کیا اسیسمنٹ ہے آپ کی؟ دیکھیں وہ تو کسی ریزن سے وہ دبئی میں بیٹھے ہیں نا, تو اگر ان کو ایک ریزن سے وہ دبئی میں صرف ان کے میچز ہو رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ ایک پچ پہ کھیلو گے, گراؤنڈ پہ کھیلو گے, وہ ان کا ایڈوانٹیج تو ہوگا. لیکن ہم اس لیے نہیں ہارے کہ ان کو کوئی ہوٹل کا ایڈوانٹیج تھا یا اس پچ کا ایڈوانٹیج تھا. ہمارے لیے نہ وہ پچ نہیں تھی اور نہ ہی انہوں نے ہمارے آنے سے پہلے 10 میچ کھیل رہے تھے اس کے اوپر. دوسری بات جو آپ نے کی نا کہ نجف شاہ اور جتنے بھی آپ نے نام لیے ہیں وہ سارے فیلئرز ہیں. 2 میچ کھیلے, 3 میچ کھیلے, 4 میچ کھیلے, 5 میچ کھیلے. ہم اس طرح سے نہیں کرنا چاہتے کہ ہم ایک غصے کے اندر, کیونکہ یہ میچ ہار گئے ہیں. ابھی یہ ایک ٹیم آپ کی آسٹریلیا میں سیریز جیتی انہوں نے, ساؤتھ افریقہ میں انہوں نے وہ کیا جو کبھی نہ ہوا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ٹیم کے اندر سب سے ہمارے لیے جو پاکستانی ٹیم ہے یا کوئی بھی ایشین ٹیم, اس کے لیے سب سے مشکل ٹاسک کیا ہوتا ہے؟ یار آسٹریلیا میں کوئی سیریز جیتنا یا ساؤتھ افریقہ میں کوئی سیریز جیتنا.
اس کے بعد جب آپ پاکستان میں آتے ہیں تو یہاں ہم سوچتے ہیں نا کہ یار یہ تو ہماری ہوم گراؤنڈز ہیں, ادھر ہمیں بہتر پرفارم کرنا پڑے, تو وہاں پہ ہم سے پرفارم نہیں ہوا. اس کی کیا وجہ ہے؟ وجہ یہی ہے کہ آپ نے ایک میچ میں جہاں دبئی میں آپ کھیلے ہیں تو وہ انڈیا اور پاکستان میں تو اسکل بھی نیچے رہ جاتی ہے, ٹیلنٹ بھی دب جاتا ہے, وہ تو آپ نے اس طرح سے جو پریشر کو ہینڈل کر کے آپ نے جو کر دیا اس دن, وہ ٹیم جیت جائے گی. اب آگے کیا کرنا ہے؟ آگے اب وہی کریں گے جو اس ٹیم کی بہتری میں. پھر آپ کی ڈیمانڈ ہم سب کی تو یہی ہے نا کہ یار اب ہارے ہیں, اب کل بھی ایک میچ ہے, اب آپ تو کے لیے تو ٹھیک ہے کہ آپ اسٹک ٹو انڈیا میچ مت چھوڑیں, اسی کو تھوڑا اور اس کو دبائیں, لیکن ہمارا کام یہ ہے. اب دیکھیں نا کہ اس میں ہم کیا حال کر سکتے ہیں کہ ہم نے کتنے سارے نئے لڑکے ڈالے ہیں نا, جن کے کسی کے 8 ہیں کسی کے 9 ہیں, تو آپ کوشش کیا کر رہے ہیں کہ آپ ایسے پلیئرز کو اندر لا رہے ہیں جس سے آپ کی ٹیم بہتر ہو جائے, اور تو کچھ حل نہیں ہے. ٹھیک ہے, اگر یہ تو نہیں ہم کر سکتے کہ جی ان کو یہ جو ٹیم ہار کی ساری بدل دیں, انڈر 19 کی ٹیم کھلا دیں. تو یہی ٹیم ہے. ایونٹ اپنی جگہ ہے, کرکٹ اپنی جگہ ہے. اب مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ بہتر کچھ انہوں نے کرکٹ کھیلی ہے پچھلے 3-4 مہینے سے, بہتری آنی شروع ہوئی ہے. اب اس میں یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ایک میچ ہار گئے, اگر انڈیا سے میچ نہ ہوتا تو ہم آج اتنا نہ افسوس منا رہے ہوتے, کیونکہ اس میں ہماری فیلنگ, ہماری ایموشن کچھ زیادہ ہرٹ ہو جاتے ہیں. تو آپ کا دیکھیں, میں ہمیشہ رسپیکٹ کرتا ہوں ہر جرنلسٹ کی, ہر کرٹک کی, جو لوگ ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے ایکس کرکٹرز ہیں, بیکاز دے آر ڈوئنگ دیئر اون جاب. وہ آپ کا اپنی جاب ہے, ان کا اپنا کام ہے, ہمارا اپنا کام ہے. ہم اپنی کوشش میں لگے رہیں گے, اور ہماری کوشش یہ ہے کہ ابھی جا کے ہم نے پلیئرز کو اور خود کو ریڈی کرنا ہے کل کے میچ کے لیے. السلام علیکم. عاقب بھائی, روزینہ علی 24 نیوز سے. اس سائڈ پہ ٹھیک ہے, پلیئر سارے اچھا کھیل رہے ہیں, لیکن صرف انڈیا سے میچ نہیں ہارے, پہلے بھی پاکستان سے جو پہلا میچ تھا نیوزی لینڈ کے اگینسٹ وہ بھی ہار گیا. میگا ایونٹس میں ہی پاکستانی پرفارمنس کیوں متاثر ہوتی ہے؟ ہماری جو بیٹنگ لائن ہے, بالنگ لائن ہے, وہ دباؤ کا شکار کیوں ہو جاتی ہے؟ اور انڈیا کے اگینسٹ ہی اسپیشلی کیوں؟ کیا اسٹریٹجی کی کمی ہوتی ہے, یا پھر یہ ہے کہ کوئی سائیکولوجیکلی پریشر زیادہ ہوتا ہے, اور ہمارے جو پلیئرز ہیں کیا انہیں سائیکولوجیکلی کوئی کاؤنسلنگ کی اب زیادہ ضرورت ہے؟ پلیز. دیکھیں, جو انڈیا اور پاکستان کی میگا ایونٹس کی کہانی تو بہت پرانی ہے. 2 تو میں بھی کھیل چکا. 92 میں ہم ورلڈ کپ بھی جیت گئے تھے, لیکن انڈیا سے نہیں جیتے. 96 میں بھی نہیں جیتے. یہ ایک ہی میرا خیال پورے جو 50 اوور میں چیمپئنز ٹرافی میں جو انہوں نے کر دیا تھا, وہ اور کوئی نہیں کر سکا. ڈیفینیٹلی اٹس ناٹ اونلی کرکٹ, اور پلاننگ جو ہے نا وہ صرف انڈیا کے میچ میں نہیں ہوتی, ہر میچ میں پلاننگ ہوتی ہے. اور ہم کچھ چیزیں سوچ لیتے ہیں کہ جی مینٹل ٹفنس چاہیے, سائیکولوجیکل ان کو لیکچرز چاہیے یا ٹریٹمنٹ چاہیے. اٹس نتھنگ لائک دیٹ. یہ ایک اسکل ہے, اسکل کے بعد بلیویبلٹی چاہیے, سسٹین کرتے ہیں آپ پریشر اس وقت, یہ چیزیں چاہیے ہوتی ہے. ڈیفینیٹلی جب پریشر آتا ہے انڈیا کی, تو میرا خیال ہے کہ وہ جو ایک ایموشنلی ہم اس کو صحیح ڈیل نہیں کرتے, انڈر پریشر ہو جاتے ہیں اچھے خاصے جاتے ہی, تو ڈیفینیٹلی وہ ایک فیکٹر تو ضرور ہے. Hello, this is Shahan Papan from Bangladesh. Actually, I want to know that this is Bangladesh versus Pakistan. This is the last match for both teams. What are you thinking about this match? And another one, Bangladesh couldn't win so far, and host side also. Is it a prestigious match or interesting match? Thank God you're the one who's moving forward. I mean, look, when it's come to cricket, we, the outsiders, mainly only focused particular games. For a player, if you monitor something, what is going on here, what is going on there, every game brings a lot of pressure. Because when you walk to bat, nothing is easy. Always you start from zero. And look, this is Champions Trophy. This is not World Cup. There's nothing pre-qualification or lesser teams. The top 8 best teams are playing Champions Trophy. The tomorrow game is as important as any game. Because, once you're down, you wanted to make a mark and come back in life. And I would say, very important day tomorrow. And this is how we're going to work hard, looking towards tomorrow's game and moving forward.
थैंक यू वेरी मच आकिब भाई, राजा मोहसिन एजाज एयरवाई न्यूज़ से। मेरा ये सवाल है कि सारे दोस्तों ने जिस तरह बात भी की कि 3 आईसीसी के आखिरी जो इवेंट्स में हमारा हम वर्ल्ड कप से हम मैचेस हारे नहीं, हमारा फर्स्ट राउंड में एग्जिट हुआ, हम एसोसिएट टीमों से भी हार गए। एक चीज़ जो हर तरफ से की जाती है कि जी हम आउटडेटेड क्रिकेट खेलते हैं, पुराने ज़माने की क्रिकेट खेलते हैं। अब जहाँ पर टीमें जो हैं वो 350 बनाती हैं, तो हम ज़्यादातर वहाँ पे अभी भी हमारा स्कोर 250 ही होता है। डॉट बॉल्स एक बड़ा मसला है, 147 लास्ट मैच में भी आई हैं, तो डॉट बॉल्स पे कोई ये भी खबरें थी कि आपने कुछ प्लेयर्स को डांटा भी है, क्या ऐसा कुछ है? और दूसरी सर, आपने एक स्पिन फार्मूला बताया था कि ये हारेंगे, तो क्या मॉडर्न डे क्रिकेट के हवाले से आप बतौर इंटायरम हेड कोच आप अपनी रिपोर्ट लिख के मॉडर्न डे क्रिकेट के हवाले से भी कोई फार्मूला अपनी रिपोर्ट में बताने का इरादा रखते हैं? थैंक यू। देखिए, सबसे पहले तो मैं बिल्कुल नहीं प्लेयर्स को डांटता, क्योंकि जो हमारी ये कल्चर है ना कि जिसमें जो टीचर है वो डांटता भी है, मारता भी है, जो कोच है वो डांटता है, वो गाली देता है। आई डोंट बिलीव इन दिस। आई रिस्पेक्ट प्लेयर्स, और उनको आप उनकी हेल्प कर सकते हैं, उनको जो चाहिए मैच से पहले जिस तरह की प्रैक्टिस करनी है वो करा सकते हैं। आई एम नॉट द वन कि जो लोगों को डांटे या उनको कुछ और कुछ कहे। दूसरी बात आपने कही कि हम मॉडर्न डे क्रिकेट नहीं खेल रहे, चीज़ों को मिक्स हम कर देते हैं। जो T20 का वर्ल्ड कप था तो उसमें तो 220 तो क्या 120 नहीं हो रहे थे, ठीक है? तो ओवरऑल आप क्रिकेट की बात करें ना, वहां तो 110, 120, 125, तो वहां तो 250 करने की जरूरत नहीं थी। तो ओवरऑल अपनी गेम को हमें बेहतर करना, और इसमें जो बेहतरी लाने की जरूरत है ना वो है कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी इन योर क्रिकेट बोर्ड, कंसिस्टेंसी इन योर एवरी एस्पेक्ट। क्योंकि अगर आप 4-5 साल में देखें तो जो भी आपके क्रिकेट बोर्ड में जिस तरह से चेंजेस आई हैं, आप जब तक इनको नहीं रोकेंगे, कंसिस्टेंसी नहीं लेके आएंगे, एक पॉलिसी को लॉन्ग टर्म तक नहीं चलने देंगे। हम प्लेयर्स की तो बात करते हैं, उनका कंपैरिजन तो दूसरी टीमों से करते हैं, इसका भी करके देखें तो आपको समझ आ जाएगी कि आप जब तक कंसिस्टेंट नहीं होंगे, आपकी पॉलिसीज लॉन्ग टर्म चलेंगी नहीं। मुश्किल होता है, हर वक्त आप रिपेयरिंग में लगे हुए हैं। जिस तरह आप हंसे हैं, मौजूद चेंज हुआ, जिस तरह आप हंसे हैं कि बहुत अच्छा लगा है, लेकिन मौजूद चेंज हुआ, कौन भी इस तरह हंसना चाहती है, कोई बंदा रिस्पॉन्सिबिलिटी ले, एक मासूम सा सवाल होता है, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा? मैं ले रहा हूं, लेकिन चाहे कुछ भी हो, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी है, ठीक है? और आप जो भी मेरे से सवाल कर सकते हैं आप कर सकते हैं। देखिए, आई विल बी द लास्ट वन कि जो कभी जिंदगी में न जॉब सीकर था ना रहेगा। अगर लोगों को मुझे लगेगा कि ये काम आगे करना चाहिए, इसमें को मैं कंट्रीब्यूट कर सकता हूं तो कर दूंगा, अगर नहीं भी करूंगा तो मेरे लिए नेवर एंडिंग चीजें मैं जिंदगी में करता हूं, अपनी मर्जी से चीजें करता हूं। अस्सलाम वालेकुम सर। सारे सवाल इस पे ही हुए हैं कि क्या कर दिया था, क्या होगा, क्या असल में जो चीज है उसको करके टेक्निकलिटी पिछले मैच में बैटिंग जो है